ہی ادھر تھوڑا اونچا ہو بند کر دیں یہ والا پل کر بناگاہوں کے ملازمین کے ایکسپوزر وزٹس کروائے جائیں تاکہ انہیں اپنی خامیوں کا اندازہ ہو اور وہ ان کے حل کے لیے متعلقہ اشخاص سے رجوع کر پائیں. بناگاہوں میں رہائش پذیر خواتین اور ان کے بچوں کی ورزش کی کلاسوں کا بھی اہتمام کیا جائے کیونکہ جسم سست رہے گا تبھی دماغ بھی مست رہے گا. بناگاہوں میں نفسیاتی تجربہ کا بھی اہتمام کیا جائے جو وہاں موجود خواتین کی نفسیات کے حوالے سے ان کی مدد کر پائیں. پناہ گاہوں میں خواتین کے لیے موجود بیت الخلاء کی صفائی کو یقینی بنایا جائے اور مکمل طور پر فعال کیا جائے. دیگر تفریحی مقامات پر بیت الخلاء کو مکمل طور پر فعال بنایا جائے اور ساتھ ہی اس کی صفائی پر بھی توجہ دی جائے. خواتین کے لیے پیٹ بس سروس جلد سے جلد فعال کیا جائے تاکہ دیر تک کام کرنے والی خواتین کو رات کے وقت مہنگے کرایوں اور جملہ خطرات سے نجات مل پائے. جنسی اور تولیدی نظام کی آگاہی اور نشو نما کے حوالے سے اسکول کالجوں اور دیگر تعلیمی اداروں میں اسے نصاب کا حصہ بنایا جائے. تعلیمی اداروں میں بچوں کو سیلف ڈیفینس ٹریننگز دی جائیں تاکہ بچے کسی بھی قسم کی زیادتی کا شکار نہ ہو پائیں. تمام تعلیمی اداروں میں گڈ اینڈ بیڈ ٹچ کے حوالے سے بچوں کی تربیت کی جائے اور انہیں یہ سمجھایا جائے کہ ان کے ساتھ اگر ایسا کچھ ہوا ہے یا ہو رہا ہے تو انہیں والدین کو بتا